अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौसमीन, आपने देखा होगा कि वीडियो काफ़ी देर के बाद मैं पेश कर रहा हूँ। आपको मालूम ही है जैसे मुल्की हालात हमारे सामने हैं, उन सब के तज्जियात का मैं निचोड़ निकाल रहा था कि मुल्क जो इस वक्त बदहाली की शक्ल के अंदर मिसमैनेजमेंट के हवाले से जो शिकार हुआ है, इसके हवाले से मैं सॉफ्ट कॉर्नर के हिसाब से आपके सामने वीडियो पेश करता रहा हूँ। बात वही है कि अब हमें ये सोच लेना चाहिए कि अपनी सोच, अपनी ज़ात और जो चाहे मैं कहूँ, चाहे वो मेयार के हिसाब से, इखलाक के हिसाब से, हमें इस अपने मुल्की हालात के हिसाब से ज़ेब देता है या नहीं देता है। हमारे ज़हन में ये होना चाहिए कि सबसे पहले हमें मुकद्दम जो है वो मुकद्दम है अपना मुल्क पाकिस्तान, उसकी हुर्मत, उसकी इज़्ज़त, उसका एहतराम। मुल्क के साथ यानी हम बहैसियत अपनी कौम पाकिस्तानी के, हमारा इमेज बाहर की दुनिया में क्या जा रहा है, उस हिसाब से अगर आप देखें तो इंतहाई मनफी और इंतहाई पेचीदा और इंतहाई इस हद तक हमने अपने इमेज को, अपने इम्प्रेशन को नुकसान पहुंचाया है। अब भी अगर हमें सोच और समझ वाली तौफीक ना हो तो अल्लाह ताला हम पर रहम फरमाए और हमें हिदायत फरमाए। हमें मुकद्दम है पाकिस्तान, और उस पाकिस्तान से मुराद क्या है कि हमारे जितने भी अदारे हैं उन्होंने जिस अंदाज से भी काम किए, उन गलतियों को पहचाने और वापस अपने मुल्क और कौम की इज़्ज़त और एहतराम और उनके हकूक़ की पासबानी, निगहबानी उस अंदाज से करें जिस अंदाज से हमें करनी चाहिए। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि हम अपनी गलतियों के बावजूद अभी तक सुधरने के मामले में उस अंदाज से नहीं सोच रहे जिस अंदाज से इस मुल्क, इस कौम का हमारे पर हक है। हर शख्स को ये सोचना चाहिए कि मैंने जो भी बात करनी है, जो भी काम करना है, जो भी खिदमत करनी है, अपने मुल्क और कौम की इज़्ज़त, वक़ार और बका और उसकी मजबूती, इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए करनी है। ये है सारी सूरत हाल। इन जितने भी जो टाइम गुज़रा, पाकिस्तान ने अरूज भी देखा, लेकिन अरूज वो नहीं था जो असल में होना चाहिए था। यानी जो सोच अपनाई गई 70 सालों में मोहतरमा फातिमा जिन्ना के बाद, जिस जिद्दोजहद और जितनी जानफिशानी के साथ उन्होंने पाकिस्तान की इज़्ज़त और वक़ार और इस कौम के लिए किया, हमने उसको फरामोश कर दिया। मैं बहैसियत पाकिस्तानी बात कर रहा हूँ, ना बहैसियत पॉलिटिशियन नहीं कर रहा, ना मुझे सियासत से शौक़ है, लेकिन बहैसियत पाकिस्तानी मेरी गुज़िश्ता वीडियो में अगर आप देखिए तो हम ये कहते हैं, मैंने जो आपके सामने जो एक कंट्रीब्यूशन अपने तौर पर अपने ख़यालात के हिसाब से जो महसूस किया, मैं ये नहीं कहूँगा कि मैंने ही महसूस किया, बल्कि बेशुमार संजीदा तबके के लोगों ने इसको महसूस किया। मैं ये वीडियो आपके सामने क्यों पेश कर रहा हूँ? आज की वीडियो में अंसार अब्बासी साहब ने भी उन्हीं ख़यालात का इजहार किया जिन ख़यालात का इजहार मेरी पिछली वीडियोस में आप उठा कर देखें तो इंतहाई सॉफ्ट कॉर्नर के अंदर पेश की गई थी। अब यहाँ पर सबसे पहले जितने भी बरसर इक़्तिदार और पावरफुल अदारे हैं, उनको आइन के दायरे में आकर पाकिस्तान के परचम को, उसके इज़्ज़त और एहतराम को थामना होगा। हम ये नहीं कहते कि 99% ही लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने इसके अंदर गफलत बरती और ज़ातियात को और अपने अदारों को अहमियत दी, पाकिस्तान को अहमियत नहीं दी। इसमें बेशुमार ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़मीर की आवाज़ के ऊपर लब्बैक कहा और अपने कैरियर और अपने फ्यूचर का कोई लिहाज नहीं रखा। लेकिन वो अब इंतहाई
محدود پیمانے پر ہمارے قابل احترام وہ شخصیات ہیں جنہوں نے یہ کردار ادا کیا، لیکن اب ہم سب کو اپنی غلطیوں کو محسوس بھی کر لینا چاہیے، اس کا احساس بھی کر لینا چاہیے۔ اب اس میں جتنے بھی بینیفیشری ہیں ان کی حب الوطنی کو میں اگر کہوں کہ ان کے لیے چیلنج ہے تو چیلنج یہ ہے کہ انہوں نے جو بھی ذرائع استعمال کر جس قسم کے بھی اپنے اثاثہ جات کے اندر اضافہ اگر کیا ہے وہ ملک اور قوم کے نام واپس لوٹا کر اس کار خیر میں شامل ہوں تو پھر پتہ چلے گا کہ مخلص کون ہے۔ اپنے آپ کو میڈیا کے ذریعے جسٹیفائی کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہر شخص کو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر اپنا جج ایک عطا کیا ہوا ہے، اس کو یہ پتا ہے کہاں میں غلط ہوں کہاں میں صحیح ہوں۔ یہ دنیا بے شمار بڑے قارون اور بڑے فرعون نما لوگ جو آئے ان کا انجام کیا ہے، یعنی اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ان حالات کو اور ان مشاہدات کو اگر انسان اپنے ذہن میں رکھے کہ میں نے مرنا بھی ہے اور آگے بھی جواب دہ ہونا ہے تو پھر جا کر یہ بات بنے گی۔ سب سے زیادہ تمام اداروں کی ریسٹرکچرنگ کر اس کو باقاعدہ قانون اور آئین کے دائرے میں لانا ہوگا۔ اس میں کسی ادارے کی توہین کرنے کا مقصد نہیں، اس میں کسی کی تکذیب کرنے کا مقصود نہیں، مقصد یہ ہے ہمیں چاہیے اپنا پاکستان جو 1947 میں ہم نے حاصل کیا قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں، آئیے مل کر نئے انداز سے صرف پاکستان کے بارے میں سوچیے اور جس مقصد کے لیے پاکستان حاصل کیا گیا تھا اس کے لیے سوچیے، تو پھر منزل ہماری آسان بھی ہوگی اور ہم منزلوں کو توانائیوں کے ساتھ انتہائی مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھ کر جب حاصل کریں گے ہمیں کامیابی ہوگی۔ میں تھوڑا سا پچھلی ویڈیوز کے اندر جو میں نے میسیجز دیے تھے کہ دیکھیے کہ ہمارے ملک کے اندر ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں، ہر شعبے میں ہر ادارے میں ہمارے بے شمار ایسے ذہن ہیں، ان کے تجربات کی روشنی میں اگر باہر کے ممالک نے فائدے جو اٹھائے اور وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے تو ہم میں پیچھے رہ جانے کی جو وجوہات تھیں وہ یہی تھیں کہ ہم نے صرف ذات کے لیے سوچا، ملک اور قوم کے لیے نہیں سوچا۔ اس میں جو سب سے اہم ادارے ہیں اس میں عدلیہ کا کردار، اس کے اندر آرمی کا کردار یا اسٹیبلشمنٹ کا کردار، اس کے اندر ہماری ایجوکیشن کا کردار، اس میں ہیلتھ کا کردار، اس میں ہماری سول سروسز کے حساب سے جو ادارے ہیں ان کا کردار، ہم سب کو اس چیز کے بارے میں سوچنا ہوگا۔ اور ساتھ ساتھ میں یہ واضح طور پر کہہ دوں کہ اپنے ملک کے اداروں کو بیچنے کی بجائے، پرائیویٹائز کرنے کی بجائے ان دوبارہ اداروں کو بحال کروائیں اور جن کی خدمات عمر کو نہ دیکھیں بلکہ ان کو تھنک ٹینک میں لے کر ایک عزت اور وقار کا مقام دے کر ان سے ان پالیسیوں کے بارے میں واضح پروگرام لیں اور اس پر عمل پیرا ہوں۔ اس میں سیاسی طور پر کسی قسم کی انٹروینشن نہیں ہونی چاہیے، یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور اب دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں۔ اس بارے میں مزید آپ کے سامنے کچھ ویڈیوز پیش کروں گا، لیکن آج کے موضوع کے حوالے سے ویڈیو طویل ہو گئی ہے، اس پر سوچیے۔ آئیے مل جل کر اپنے ملک اور قوم کو ایک توانائی اور اتحاد و اتفاق والے ماحول کے ساتھ ترقی کی منزلوں کی طرف گامزن کریں۔ آپ سے گزارش ہوگی کہ اپنے کمنٹس اور رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اسلام زندہ باد۔ اللہ کریم ہمیں اتحاد و اتفاق عطا فرمائے، صحت و تندرستی عطا فرمائے اور اپنی توانائییں، اپنی قابلیتیں، اپنی ہر قسم کی جو بھی ہمارے پاس نالج ہے، تجربات ہیں، ہم اپنے اس ملک اور قوم کے لیے وقف کر دیں۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، لیکن ساتھ ساتھ یہ ضرور کہوں گا کہ مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ کیا آپ مجھ سے متفق ہیں؟
میں کسی کی ذات کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہتا، اور نہ ہی میں اس موضوع کے اوپر مزید آپ کا ٹائم لے کر آپ کو مزید جو بھی میں کہنا چاہتا ہوں وہ اگلی ویڈیوز کے اندر پیش کروں گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ بڑی مہربانی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔